अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं हफ्सा सैयद आज़ाद कश्मीर रेडियो मीरपुर और FM 101.4 मीरपुर के स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद कहती हूं। स्टूडियो में इस वक्त हमारे साथ दो बहुत ही टैलेंटेड और एनर्जेटिक लॉयर्स मौजूद हैं जो बात करेंगे अदालती निज़ाम की हकीकत की, प्रोफेशनलिज्म की, चैलेंजेस की और अपने ख्वाबों की। अस्सलाम वालेकुम सुमैरा, कैसी हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नौमान, कैसे हैं आप? ठीक है। कैसा लग रहा है रेडियो आज़ाद कश्मीर के स्टूडियो में आकर? अच्छा लग गया, काफी अच्छा लग रहा है। बहुत शुक्रिया, आपने हमें यहाँ पे इनवाइट किया और यहाँ पे हमें बोलने का मौका दिया था कि हम अपने ओपिनियंस आपके साथ शेयर करें, जो भी हमारे एक्सपीरियंस है कचहरी में हम किस तरह जा रहे हैं, जो कर रहे हैं, इसके लिए मैं बहुत शुक्रिया। मेरा आपसे स्टार्ट करते हैं, कब आपको ये सोच आई, कैसे आपने डिसाइड किया कि आपको ये फील्ड ज्वाइन करनी चाहिए? अच्छा, मैं स्कूल में ही थी तो तब से ही मुझे ना शौक था और मैं थोड़ी जो है ना इस तरह की ही थी। तबीयत भी इंसान की कुछ होती है ना, जिसमें कुछ क्वालिटीज ही आपकी बचपन से शो करने शुरू हो जाती हैं, जैसे आपको इस फील्ड में लॉ में जाना चाहिए। तो मेरी टीचर्स ही मुझे कहती थी कि आप बहुत बोलती हैं, मतलब इस तरह की ना आप थोड़ी सी एक्टिव हैं, तो आप लॉ ही करना। मुझे वहां से टीचर ने बताया। तो आई डोंट नो एनीथिंग अबाउट लॉ, मुझे नहीं पता था कि इसमें लॉ मुश्किल होता है या इस तरह होता है। मैं आसान समझ के आई थी और इसलिए आई थी कि बस ये मेरा शौक है और ये मैंने करना ही है। और दूसरी बात होती है फैमिली की। हमारी फैमिली में कोई भी फीमेल लॉयर नहीं है, ठीक है। तो फैमिली अलाउ भी नहीं करती कि आप लोग इसमें जाएं, ठीक है। तो मैंने कहा कि मैं इसमें अब जाके रहूंगी और मुझे कोई रोक नहीं सकता। तब से मैंने तहैया कर लिया था। कोई मेडिकल फील्ड में मैं नहीं गई, इधर उधर कहीं भी नहीं गई। डायरेक्ट मैंने कहा मैंने लॉ करना है, हालांकि मुझे कुछ नहीं पता था लॉ होता क्या है। फिर इसमें अल्लाह की करनी है और लेट हमारा एग्जाम होता है, वो मैंने दिया, विदाउट प्रिपरेशन दिया और वो मेरा पास हो गया, इस तरह एडमिशन हो गया। तो अभी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस जा रहा है अल्हम्दुलिल्लाह लॉ में। अब तो नोमान, आपने कैसे डिसाइड किया कि आपको ये फील्ड ज्वाइन करनी चाहिए? बेसिकली मैं मेडिकल का स्टूडेंट था। ओके। कोई खास इंटरेस्ट नहीं थी और नंबर भी इतने थे कि मेडिकल में डॉक्टर के लिए जा सकते थे। लेकिन हालात और तकाज़ात ऐसे बने कि लॉ की तरफ मूव करना पड़ा। हालात ऐसे बने कि हमें 2-3 मरतबा किसी काम के सिलसिले में अदालत के पास जाना पड़ा। हमारे घर की कुछ नुकसान हो गया था, घर स्लाइडिंग में आ गया था। तो जब मैंने इस सिस्टम को देखा तो मुझे ऐसा लगा कि हमारे साथ अगर आज नाइंसाफी हो रही है तो मैं इस स्टेप पे आऊं कि ताकि कल किसी और के साथ नाइंसाफी ना हो। तो फिर वक्त हालात के साथ साथ 2017 में घर वाले कह रहे थे कि आप डॉक्टर बनो। घर वालों की ख्वाहिश थी, अब्बू की ख्वाहिश थी। भाई जो हैं उन्होंने डी फार्मेसी की है। तो घर वाले मुझे प्राइवेट MBBS भी करवाना चाहते थे कि आप प्राइवेट MBBS कर ले। लेकिन मैंने कहा कि MBBS करने के बजाय, चूंकि हमारा सिस्टम ऐसा है कि उस सिस्टम को ठीक करने के लिए या उस सिस्टम पे चलने के लिए लॉ जो है जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। और उसके लिए बाकायदा आप अगर लॉ की फील्ड में आएंगे और आस्ता आस्ता वक्त और हालात के साथ साथ जो है आगे जाएंगे तो काफी इंप्रूव हो सकते हैं। तो फिर मैंने डिसाइड किया कि लॉ करना है। तो 2017 में मेरा बाकायदा माइंड बन गया कि मैंने लॉ करना है और उसके लिए मैंने 2-3 यूनिवर्सिटी का विजिट भी किया। तकरीबन 15 से 20 यूनिवर्सिटी में मैं सिर्फ इस वजह से गया कि लॉ का एडमिशन देखते हैं, वहां का माहौल देखते हैं। और बिलाखिर फिर मैंने मस्ट यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया और यहीं से ग्रेजुएशन की। नॉर्मली हम लोग जब यूथ से पूछते हैं या कोई भी लाइक आज की जो जनरेशन है वो जब देखते हैं कि उन्होंने किस फील्ड में जाना है या अपनी स्टडीज को देखते हैं तो देखते हैं कि किस चीज में ज्यादा स्कोप है। स्कोप के बेसिस पे ही वो अपनी डिग्री का इंतखाब करते हैं। लेकिन जैसे कि आपने ये बताया कि आप कोई इंसिडेंट हुआ, कोई वाकया हुआ जिससे आपने ये सीखा कि अब आपको लॉ की तरफ आना चाहिए। जो बेइंसाफी हुई वो आप लोगों के साथ होने नहीं देंगे, इंसाफ आप खुद भी करेंगे और लोगों को बेइंसाफ दिलवाएंगे। ये चीज बहुत ही न्यू है और जितने भी लोग इस वक्त हमें देख रहे हैं, मैं स्टार्ट में ही ये बात कर रही हूँ कि आप लोग इधर से ही इंस्पिरेशन लें। मतलब स्कोप है, ठीक है, उसको छोड़ दें, लेकिन किस चीज की सोसाइटी को जरूरत है, किस चीज की लोगों को जरूरत है, उस तरफ आएं। ओके नोमान, मुझे ये बताएं कि आपकी प्रैक्टिस को कितना टाइम हो गया है? मेरी प्रैक्टिस को 2 साल हो गए और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा जा रहा है, काम भी अच्छा है। और एक चीज होती है कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप वकील बनने के लिए आना चाहते हैं या आप वकील हैं तो उसके लिए कंसिस्टेंसी, वक्त बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपकी स्पेशलाइजेशन किस चीज में है, लाइक क्रिमिनल, फैमिली, कॉर्पोरेट? हमारी स्पेशलाइजेशन जो है वो सिविल में है। ओके। उसको उर्दू में दीवानी मुकदमात बोला जाता है।
تو ہم اس کے علاوہ کرمنل کو بھی ڈیل کرتے ہیں, کیونکہ بیسک جب آپ لا کرتے ہیں تو اس میں آپ کیونکہ مور دین 50 بکس پڑھتے ہیں, اور اس میں آپ دیوانی بھی پڑھتے ہیں, کرمنل بھی پڑھتے ہیں, کانسٹیٹیوشنل بھی پڑھتے ہیں, انٹرنیشنل بھی پڑھتے ہیں. یعنی آپ 5 سال کا لا ہوتا تھا پہلے, ابھی چونکہ 4 سال کا ہو گیا ہے, اس میں آپ پورے ایک سسٹم سے گزرتے ہیں. جب آپ پورے ایک سسٹم سے گزرتے ہیں تو آپ کو تمام چیزوں کا آئیڈیا ہوتا ہے, ٹیکسز کے حوالے سے اوور آل آپ کو آئیڈیا ضرور ہوتا ہے. لیکن ابھی ہماری جو اسپیشلائزیشن ہوتی ہے وہ سول میں بے شک ہے, لیکن ان کیس اگر ہمارے پاس کوئی کرمنل کام آ گیا, کوئی فیملی کام آ گیا, تو تمام کام جو ہے وہ ہم لیتے ضرور ہیں. سمیرا آپ کی اسپیشلائزیشن؟ مجھے 1 ایئر ہو گیا اسٹارٹ کیے ہوئے. تو اسپیشلائزیشن جب ہم اسٹارٹ میں پریکٹس سے اسٹارٹ کرتے ہیں نا, تو ہم اسپیشلائزیشن کی طرف نہیں جاتے. ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم سول کیسز پکڑیں یا کرمنل پکڑیں, بینکنگ پکڑیں, اس طرح نہیں, ہم سارا سیکھتے ہیں اسٹارٹ سے. ٹھیک ہے, کیونکہ جو ایک وکیل ہوتا ہے نا, اس کو ہر کام آنا چاہیے. وہ یہ نہیں کہہ سکتا, اس کو کل کلائنٹ آئے, وہ سول کام کرتا, وہ کہتا ہو کہ مجھے یہ کیس نہیں آتا یا یہ میں کام نہیں کر سکتا. اس لیے ہمیں ہر کام آنا چاہیے. ہم سارے کیسز لیتے ہیں اور سب میں ایکسپرٹ بنتے ہیں. یہاں پہ میں میرپور میں پریکٹس کر رہی ہوں, 1 ایئر سے زیادہ ہو گیا. سر کامران طارق ایڈوکیٹ صاحب کے پاس, تو وہ بہت اچھے ہیں, بہت ٹیلنٹڈ ہیں ماشاء اللہ سے. ان کا ایکسپیرینس, وہ جس طرح سے پروفیشنل ہے, تو مجھے آفس کا ماحول بہت اچھا لگتا ہے. انہیں کی وجہ سے یہاں پہ مجھے جو ہے نا پریکٹس میں انٹرسٹ بلڈ ہوا ہے, اور میں نے جو ہے نا اس کو کنٹینیو کیا ہے. ورنہ میں نے یہ بھی سوچا تھا کہ میں اس کو نا کک آؤٹ کر کے اسکپ کر دوں گی نا, لا کو آگے پریکٹس ہی نہیں کروں گی. لیکن مجھے سر کامران طارق صاحب سے ہی انسپریشن ملی, اور پروفیشنل جو ہے آفس کا ماحول ملا. وہیں سے جو ہے نا میں نے کہا کہ میں پریکٹس ہی کروں گی, اب میں آگے لا کو ہی کنٹینیو کروں گی. تو اتنا اچھا میرا یہاں پہ ایکسپیرینس رہا. نعمان, آپ نے بھی ذکر کیا کہ ڈگری 4 سال کی ہوگی ہے, پہلے 3 سال کی تھی, پھر 5 سال کی بھی ہوئی, اب جا کے 4 سال کی ہو گئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس سے لرننگ پہ کوئی افیکٹ پڑتا ہے؟ بیسیکلی وقت کے ساتھ ساتھ سسٹم کو اپڈیٹ ہونا چاہیے. اسی طرح پاکستان بار کونسل نے, HEC نے مل کے 2018 میں بیسیکلی لیٹ اور گیٹ 2 ٹیسٹ انٹروڈیوس ہوئے تھے. ان کا مقصد یہ تھا کہ پہلے بہت سارے لوگ جو ہیں وہ لا میں آ جاتے تھے, جابز کرتے تھے, ایج مختص نہیں تھی. اس کے بعد جو ہے پاکستان بار کونسل نے ایک ایج بھی مختص کی, اور دوسرا جو ہے جو بھی بچہ جس طرح MD کیٹ میں اگر آپ نے MBBS کرنا ہے تو MD کیٹ دینا پڑتا ہے. صحیح. اسی طرح لا میں ایڈمیشن لینے کے لیے ایک ٹیسٹ متعارف کروایا, لا ایڈمیشن ٹیسٹ. 2018 میں یہ متعارف ہوا. اور اسی طرح جو لا گریجویٹ ہو, یعنی 5 سال کا پہلے یہ ڈگری ہوتی تھی 2024 تک, ابھی 25 میں یہ 4 سال کی ہو گئی ہے. جو لا کی ڈگری کرے اس کے بعد جو ہے وہ ایک گیٹ ٹیسٹ دینا پڑتا ہے. وہ گیٹ ٹیسٹ دینے کے بعد ہی آپ اہل ہوں گے. آپ لائسنس جو ہے وہ آپ کو متعلقہ بار کونسل, اگر آپ پنجاب بار کونسل سے ہیں, آزاد کشمیر بار کونسل سے ہیں, یا اسلام آباد بار کونسل سے ہیں, متعلقہ سندھ بار کونسل سے ہیں, وہ متعلقہ بار کونسل آپ کو لائسنس جو ہے ایشو کرتی ہیں. اور اس کے لیے بھی ایک ٹینیور چاہیے ہوتا ہے. یعنی آپ کی ڈگری ہو گئی تو آپ کو ڈائریکٹ لائسنس نہیں مل سکتا. اس کے لیے باقاعدہ جو نیو لوگ ہوتے ہیں وہ باقاعدہ ایک سسٹم میں آتے ہیں. سسٹم میں آنے کے بعد 6 منتھ ان کی ایک پریکٹس ہوتی ہے, انٹرنشپ ٹائپ ہوتی ہے, اور اس کے بعد ان کو لائسنس جو ہے وہ متعلقہ ریٹن ٹیسٹ کی صورت میں اور انٹرویو کی صورت میں دین, اگر وہ اس کیپیبل ہیں کہ ان کو لائسنس ایشو کرنا چاہیے, تب متعلقہ جو ہے بار کونسل ان کو لائسنس ایشو کرتی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ چیزیں پہلے سے زیادہ بہتر ہو گئی ہیں؟ چیزیں پہلے سے کافی زیادہ بیٹر ہو گئی ہیں, اور پاکستان بار کونسل نے اچھا سٹیپ لیا. ابھی دوسری بات آپ نے یہ کی کہ 4 سال کا, تو پہلے جو سلیبس تھا, ابھی ایک بچہ آتا ہے تو جیسے وہ اگر اس میں لا کرنے کا جنون ہے, تو جیسے وہ 5 سال کا ٹینیور دیکھے گا تو کہے گا یہاں پہ ٹائم بہت زیادہ ہے, میرا ویسٹ ہو جانا ہے. ٹائم ویسٹ کیسے ہو جانا ہے, مطلب ابھی آپ کو لائسنس جو ہے وہ پورے 5 سال کے اندر نہیں ملتا. اس کے لیے پہلے 6 سال کا ٹینیور ریکوائر ہوتا تھا, یعنی 6 منتھ کی پریکٹس ہوتی تھی, پھر ٹیسٹ کے حوالے سے 6 سال کہیں نہ کہیں لگ جاتے تھے. لیکن ابھی تقریباً 5 سال کا ہی ٹینیور لگے گا. یعنی اگر آپ ملا جلا کے کہیں اس میں ٹیسٹ کی ڈیٹ, تو 5 سال لگیں گے ہی لگیں گے. یعنی آپ کو لائسنس تک پہنچنے کے لیے 5 سال لگ جائیں گے. تو یہ بار کونسل کا ایک اچھا سٹیپ ہے. اور بکس بھی جو ہے وہ انہوں نے کچھ نیو متعارف کروائی ہیں, اور اس کے علاوہ بکس کے علاوہ انہوں نے اٹینڈنس کے اوپر زور دی ہے. پہلے جو تھا وہ کچھ لوگ ایسے ہوتے تھے جو ملازمتوں سے فارغ ہوتے تھے, پارٹ ٹائم لا کرتے تھے, اور کیپیبل لوگ آگے نہیں آتے تھے, انرجیٹک لوگ آگے نہیں آتے تھے. بہت سارے سینئرز لائرز ہیں جو کوئی جاب پہلے کرتے تھے اور اس کے بعد جو ہے اس فیلڈ میں آتے تھے. حالانکہ جو اصل گرومنگ ہوتی ہے
آپ نے اگر کسی فیلڈ میں جانا ہے تو وہ آپ کی سٹارٹ سے ہوتی ہے. جی ایسے ہی ہے. آپ سٹارٹ سے اگر کسی فیلڈ سے جڑے رہیں گے تو تب آپ جب ایک ایجنٹ بن جائیں گے تو تب آپ کا اس میں ایکسپیرینس بہت زیادہ ہوگا. سمیرا آپ کی پریکٹس کو آلموسٹ 1.5 سال ہو گیا ہے, تو ایسی کون سی مشکلات یا چیلنجز تھے جو آپ کو ابتدائی دنوں میں دیکھنی پڑی ہیں؟ اسٹارٹ میں یہ ہے کہ میں کہتی ہوں کہ پہلے میرا اپنا جو ایکسپیرینس ہے نا وہ یہ ہے کہ لا میں جو ہے نا اگر آپ نے آنا ہے اور واقعی آپ نے اچھا وکیل بننا ہے, ٹھیک ہے, ایک اچھا وکیل ہوتا ہے, ایک ایسی بس ٹائم پاس کرنے کے لیے وہ کرتے ہیں, تو اگر آپ نے لا چوز کیا نا اس کے لیے آپ کو محنت کرنی پڑتی ہے دن رات, ٹھیک ہے, یہ بہت ٹف فیلڈ ہے, آسان نہیں ہے لا, اس کے لیے آپ کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے. اگر آپ اس میں محنت نہیں کریں گے نا تو آپ کامیاب نہیں ہوں گے, یہ تو سیدھا اس کا فارمولا ہے, آپ کو اس کے اندر محنت ضروری ہے. اور باقی اسٹارٹ میں مجھے مشکلات اللہ کا شکر ہے اتنی خاص نہیں ہوئی, کیونکہ میں نے بہت پہلے سے آفس جوائن کر لیا تھا, بیسک چیزیں پتہ چل گئی تھی, ابھی الحمدللہ تھوڑی بہت پتہ چل گئی ہیں اور وقت کے ساتھ سیکھ بھی رہے ہیں. تو اسٹارٹ میں تھوڑا بہت کچھ سینئرز اور کچھ فیلوز جو ہے جن کو میں کہتی ہوں کہ لا کے بارے میں نالج نہیں ہے, ٹھیک ہے, جو لا کے بارے میں نالج جس کو نہیں ہے, جو نہیں جانتا وہی اس کے اگینسٹ بات کرتا ہے, کیونکہ آج کل اب مجھے پتا چلا ہے نا کہ لا کرنا کتنا ضروری ہے. اب میں نے لا کیا نا, میں اپنے رائٹس جانتی ہوں, میں بول سکتی ہوں. جس کو اپنے رائٹس ہی نہیں پتا, جس کو پتا ہی نہیں ہے لا ہے کیا, وہ پھر اسی بات پہ گرلس کی بات آ جاتی ہے نا, وومنس کی بات آ جاتی ہے. یہ اگر ٹاپک میں چھڑوں تو ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہے جو ختم ہی نہیں ہو سکتی. تو اسٹارٹ میں مجھے کوئی ایسا جتنی مشکلات نہیں ہوئی, ہاں چیزیں سیکھنے میں مشکلات تھوڑی بہت ہوئی, وہ ٹائم ٹو ٹائم بندہ امپروو کرتا ہے. بکس پڑھتے ہیں نا ہم, اس کے بعد ہی ہمیں چیزیں سمجھ آتی ہیں. یہ بھی کانسیپٹ ہوتا ہے کہ آپ کی جو ہے نا, یہ کہا جاتا ہے کہ پریکٹس بالکل اپوزٹ ہے اور بکس ایسا بھی نہیں ہے. دیکھیں اگر پریکٹس بالکل اپوزٹ ہے تو ہمیں 5 سال کی ڈگری کس لیے پڑھا رہے ہیں, اس کے پیچھے بھی تو وجہ ہے نا. جب تک ہماری بیس ہی نہیں بنے گی, ہم بکس پڑھنا سیکھیں گے نہیں. لا کو ایک ایک لائن کو نا پڑھنا پڑتا ہے, اس کو سمجھنا پڑتا ہے, آپ کو سوسائٹی سے ہٹ کے سوچنا پڑتا ہے, ٹھیک ہے, ہٹ کے سوچنا پڑتا ہے. اور جب تک آپ کا اوپینین دوسروں سے الگ نہیں ہوگا نا, آپ وکیل نہیں ہو سکتے, ٹھیک ہے. اگر یہاں پہ آپ پبلک میں بیٹھے ہیں, گیدرنگ میں بات کر رہے ہیں, سارے لوگ ایک ہی بات کر رہے ہیں, آپ ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں, آپ کا اوپینین ڈفرینٹ نہیں ہے, تو یو آر ناٹ لائر, یو آر ناٹ گڈ لائر. آپ کی تھنکنگ ہی نہیں ملتی, آپ سوچ ہی نہیں رہے ہو چیزوں کو, تو کیسے آپ اس کو چینج کرو گے. تو یہی چیزیں ہوتی ہیں جو آپ کو پریکٹس سے سیکھنے کو ملتی ہیں, اور کتابیں پڑھنا بہت ضروری ہے. ایک ایک لائن جب تک آپ نہیں پڑھتے آپ کو لا سمجھ نہیں آتا, اس لیے اس کے اندر نا بہت ہارڈ ورکنگ کی ضرورت ہوتی ہے. امان, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ابتدائی دنوں کے چیلنجز ہوتے ہیں ان کو کس طریقے سے ہینڈل کیا جا سکتا ہے؟ بیسیکلی اس کے لیے موٹیویشن, انرجیٹک, 2 چیزیں بہت زیادہ ضروری ہیں. موٹیویشن کچھ لوگوں کو اپنے سینئر سے ملتی ہے, کچھ لوگوں کو اپنے کلاس فیلوز سے ملتی ہے, اور کچھ لوگوں کو گھر سے موٹیویشن ملتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سیلف موٹیویشن جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. صحیح. سیلف موٹیویشن جب تک نہیں ہوگی تب تک آپ میں انرجی نہیں آئے گی. یعنی نظم و ضبط بہت زیادہ ضروری ہے. نظم و ضبط وکلا کو آپ نے دیکھا ہوگا, کہیں بھی پاکستان میں دیکھیں یا AJK میں دیکھیں یا کسی اور اسٹیٹ میں بھی دیکھیں, وکلا کا نظم و ضبط جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. اور وکلا جو پراپر جو ہے پروفیشنل وکیل ہیں وہ ہمیشہ اس چیز کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں کہ ٹائملی اٹھا جائے. حالانکہ پابند نہیں ہوتے وکلا. وکلا جو ہے ان کا انڈیپینڈنٹ ورک ہوتا ہے, وہ اسٹیٹ کے پابند نہیں ہوتے, اسٹیٹ ان کو باؤنڈ نہیں کرتی. لیکن پھر بھی جو ہے ان کا نظم و ضبط جو ہے وہ بہت سارے سرکاری اداروں کے جو بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ان سے کافی حد تک زیادہ ہوتا ہے. ابھی کیسے زیادہ ہوتا ہے, ایک سرکاری افسر ہے یا کوئی سرکاری ملازم ہے, وہ شاید ٹائم سے نہ جائے, لیکن ایک وکیل ہے وہ صبح 7 بجے اپنا دفتر چلا جاتا ہے اور شام 7-8 بج جاتے ہیں. وہ اپنے کام سے اس طرح جڑا رہتا ہے کہ وہ بالکل 1-2 منٹ بھی ادھر نہیں کرتا. یعنی ایک وکیل جو پروفیشنل وکیل ہے وہ چاہتا ہے کہ میرا زیادہ ٹائم جو ہے میرے آفس میں گزرے, میرا زیادہ ٹائم جو ہے میرے ورک میں گزرے. تو اس طرح جب تک آپ کی انرجی نہیں ہوگی, آپ کو سیلف موٹیویشن نہیں ہوگی, تب تک جو ہے وہ آپ ایزیلی اس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے, آگے نہیں جا سکتے. نمان, وکالت کے بارے میں لوگوں کے کچھ غلط تصورات بھی ہوتے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں سب سے زیادہ عام جو غلط فہمی جو لوگوں کو ہوتی ہے وہ کون سی ہے؟ بیسیکلی وکالت کے بارے میں غلط فہمی جو ہے وہ کافی لوگ یہ سوچتے ہیں کہ وکالت جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے, وکیل جھوٹ بولتے ہیں. اکثر اوپینین لوگوں کا یہی ہوتا ہے, پیسے بھی زیادہ لیتے ہیں, یہی ہوتا ہے کہ وکلا جو ہیں وہ فیس لیتے ہیں اور کام نہیں کرتے اور عدالت میں جھوٹ بولتے ہیں. بیسیکلی وکیل کا
اصل جو کام ہے وہ کلائنٹ کے موقف کو, جو اس کا موقف ہے, جو اس کا اوپینین ہے, وہ عدالت کے سامنے پیش کرنا ہے اور اس کو ہر لحاظ سے قانونی رہنمائی فراہم کرنی ہے اور اس کو عدالت سے داد رسی لے کے دینی ہے. یہ وکیل کا اصل کام ہے کہ جو بھی اس کے پاس کلائنٹ آتا ہے اس کو داد رسی لے کے دیتا ہے عدالت سے. کیونکہ بہت سارے لاز ہیں جو عام آدمی نہیں سمجھتا. وکلا چونکہ دن رات محنت کرتے رہتے ہیں, تو ایک پروفیشنل جو وکیل ہے وہ کبھی بھی نہیں یہ چاہے گا کہ میرا کلائنٹ جو ہے اس کو عدالت سے داد رسی نہ ملے. وہ اپنے کلائنٹ کا اچھا سے اچھا موقف پیش کرے گا اور اس کو داد رسی لینے کی ٹرائی کرے گا. سمیرا, آپ کیا سمجھتی ہے کہ ایک وکیل کو ایسے کیسز لینے چاہیے جس پہ وہ خود بھی یقین نہیں رکھتا؟ ایسا کیس اب دیکھیں, وکیل ہوتا ہے نا, اس کے پاس کوئی کیس آتا ہے, کیس ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اب دیکھیں, اگر ہم اپنے کلائنٹ کو, ہمارا کام ہوتا ہے اس کو ڈیفینڈ کرنا, ٹھیک ہے, کورٹ میں ہم ریپریزینٹ کر رہے ہوتے ہیں اصل میں اس کی جو بات ہوتی ہے. تو ایسا کوئی کیس نہیں ہوتا. جو بھی اب سچویشن کریٹ ہوئی ہوتی ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کیس نہیں ہے. ہمارے سامنے کوئی بھی کیس آتا ہے نا, وہ ہمارے لیے کیس ہی ہوتا ہے. ہم نے اب لا کے اکارڈنگ اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ اس میں لا کیا کہہ رہا ہے, ٹھیک ہے, اور کورٹ اس کے کیا اس میں ججمنٹس وغیرہ دے گی, اس میں کیا ہوگا. ہم نے اس میں لا نکالنا ہوتا ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ کیس نہیں ہے تو ہم نے یہ نہیں لینا. باقی بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو انسان کو پتا ہوتی ہیں یہ نہیں کرنی چاہیے. تو اٹ ڈیپینڈس آن یو. وہ انسان کو پتا ہوتا ہے وہ نہیں کرنی چاہیے, وہ کچھ کر دے. نعمان, آپ کبھی کوئی ایسا کیس لیں گے جس پہ آپ ذاتی طور پہ یقین نہیں رکھتے؟ میں نے پہلے بھی یہ بات کی کہ ہم ذاتی طور پہ کوئی بھی کیس ہے وہ لینے کے لیے تیار ہیں, کیونکہ ہمارے پاس کوئی بھی کلائنٹ آتا ہے, لا میں بہت ساری ایسی ریمیڈیز موجود ہیں. یعنی ایک آدمی جس نے کوئی غلط کام کیا ہے تو کیا اس کی بیل بنتی ہے؟ کیا بہت ساری ہائی کورٹ, سپریم کورٹ, اس سے پہلے بہت سارے ایسے کیسز آ چکے ہوتے ہیں جیسے ایک بندے نے جرم نہیں بھی کیا ہوتا, شاید اس کے اوپر غلط الزام بھی لگا ہو. ہمارے پاس کلائنٹ آتے ہیں, وہ تو اپنا موقع پیش کرتے ہیں کہ یہ کام میں نے نہیں کیا, یہ مجھ پہ میرے اوپر الزام لگایا گیا ہے. تو ہم جو ہے ہر طرح سے اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے تیار ہیں, اینی کیس ہے. اور قانون میں کیا بات موجود ہے, قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے, ہم عدالت کو دیتے ہیں کہ یہ فلاں بندہ ہے, اس کی ہمیں ضمانت چاہیے یا اس بندے کو ریمیڈی چاہیے. میں آپ کو 2 قسم کے کیسز سمجھا دیتا ہوں. بیسیکلی کیسز عموماً جو ہیں وہ ایک دیوانی ہوتے ہیں اور ایک فوجداری ہوتے ہیں. دیوانی انگلش میں بولیں تو سیول کیسز کو بولتے ہیں, اور فوجداری بولیں تو ان کو کرمنل کیسز کہتے ہیں. بیسیکلی جو دیوانی کیسز ہوتے ہیں ان میں لوگوں کی پارٹیز جو ہوتی ہیں, 2 بندوں کا آپس میں مسئلہ ہوتا ہے اور ان میں اریسٹ وغیرہ نہیں ہوتا, نہ کوئی FIR وغیرہ نہیں ہوتی. وہ 2 لوگوں کا آپس میں مسئلہ ہے, ایک پلاٹ کا مسئلہ ہے. تو وہ پلاٹ جو ہے وہ عدالت دیکھتی ہے کہ کس کے اوریجنل ڈاکومنٹ سے. ایسے بہت سارے کیسز ہمیں دیکھنے کو ملتے بھی ہیں, کچھ بھی ہے. تو لیکن جو کرمنل کیسز ہوتے ہیں وہ کافی زیادہ ٹف ہوتے ہیں, کیونکہ ان میں کسی بھی بندے کے اوپر جب FIR ہو جاتی ہے تو وہ کافی زیادہ مشکل ہو جاتا ہے اس کے لیے ساری چیزیں دیکھنا. ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کس طرف سے ہیں, سائل کی طرف سے ہیں یا موصول کی طرف سے ہیں. جس طرف سے ہوں ہم اپنے کلائنٹ کو ہر طرح سے ڈیفینڈ کرنے کے لیے ریڈی ہوتے ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے کہ ہمارے کلائنٹ کو ہر لحاظ سے قانون سے داد رسی ملے. اس میں ایک چیز ایڈ کروں گی کہ اب اس طرح اگر سوسائٹی میں لوگوں کا اوپینین ہوتا ہے کہ فلانے نے اس کا جس قاتل ہے اس کا ساتھ دیا, اس کا ساتھ دیا. اب یہ لا نوئنگ پرسنس ہی جانتے ہیں, ٹھیک ہے, جن کو لا کا پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کس کی سائڈ دی ہے. ایسا نہیں ہے سوسائٹی میں نے نا اپنا سوسائٹی کا اوپینین بتا رہی ہوں. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جو ہے آپ نے فلانے کا ساتھ دے دیا, اس کا ساتھ دے دیا, وہ غلط تھا. ایسا نہیں ہوتا, اس کے پیچھے بھی لا ہے, ٹھیک ہے. جو ججز بیٹھے ہوئے وہ ایسے نہیں بیٹھے ہوئے, وہ ایکسپیرینسڈ لوگ ہیں, وہ پڑھ کے بیٹھے ہوئے, وہ چیز دیکھتے ہیں, اس کے اکارڈنگ وہ فیصلہ کرتے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے اس کا ساتھ دیا تو اس کا ساتھ دیا. یہ بھی ایک غلط اوپینین جو ہے نا سوسائٹی میں بہت ریز ہوا ہے. اس کے لیے بھی میں کہتی ہوں کہ لوگوں کو نا اویئرنیس ہونی چاہیے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. بہت ساری اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جو لوگ جو ہے نا ایسی غلط لا کے بارے میں باتیں کرتے ہیں, پھیلاتے ہیں, جبکہ لا کی فیلڈ اتنی اچھی فیلڈ ہے نا, اس میں جو بندہ آ جاتا ہے اور اس میں محنت کرتا ہے نا, اس کو اتنا مزہ آنے لگتا ہے. جیسے سر نے بات کی کہ وکیل شام تک بیٹھے رہتے ہیں, رات تک بیٹھے رہتے ہیں. وہ کیوں بیٹھے رہتے ہیں؟
उनको अपने काम में मजा आने लगता है, वो पढ़ने लगते हैं, ठीक है। तो वो असल में हमारा काम क्या होता है, लोगों की खिदमत करना ना, हम आवाम के लिए कर रहे होते हैं, सोसाइटी के लिए कर रहे होते हैं, अपना तो कोई उसमें जाती नहीं होता, ठीक है। तो जब इंसान लॉ में आता है, उसको समझ लगती है ना, उसको मजा आने लगता है ना, फिर वो इंटरेस्ट से जरूर काम करता है। जब कोई नाखुशगवार वाकया पेश आता है और हमें किसी वकील की जरूरत पड़ती है तो एक जुमला सुनने को मिलता है कि आप किसी अच्छे वकील को जानते हैं। ये अच्छा वकील क्या होता है? बेसिकली अच्छा वकील नहीं कह सकते, एक प्रोफेशनल वकील कह सकते हैं, जो अपने शुबे के साथ मुखलस हो। जो अपने शुबे के साथ मुखलस होता है वो प्रोफेशनल वकील है, उसी को अच्छा वकील बोलते हैं। और अच्छे वकील की क्वालिटीज क्या होती हैं? अच्छे वकील की क्वालिटी जो होती है वो नज्म और ज़ब्त से शुरू होती है। जो बंदा जो एक अच्छा वकील है वो सुबह अगर टाइमली जाएगा, टाइमली आएगा, केसेस में प्रेजेंट होगा। बेसिकली केसेस प्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। बहुत सारे वकला होते हैं जो उस तरह से केसेस को प्रेजेंट नहीं करते, तो अदालत में आम कॉमन पब्लिक बैठी होती है, वो देखती है कि कौन सा वकील जो है वो केस को अच्छे तरीके से प्रेजेंट करता है। वो बेशक साइल की तरफ से हो, मौसूल की तरफ से हो, जिस तरफ से भी हो, केसेस की प्रेजेंटेशन अच्छी करने वाला वकील को जो है एक अच्छा वकील बोला जाता है, जो अदालत में ये बयान करता है, कोई भी मौकफ जो साइल का होता है वो अदालत में बयान करता है। सुमेरा, आपने 2-4 दफा जिक्र किया कि वकील हैं हम, हमें रूल्स के बारे में पता है, हमें कवानीन के बारे में पता है, हमारा ओपिनियन लोगों से डिफरेंट होता है। आप नहीं समझती कि एक आम इंसान का भी हक है कि उसे अपने बेसिक राइट्स और बेसिक कवानीन तो पता हो? सही है, बिल्कुल। मैं भी यही कह रही हूँ कि हम लोगों में आजकल अवेयरनेस नहीं है। अब हम सोशल मीडिया में कहती हूँ इतना आजकल यूज हो रहा है, आपके सामने ही है। कोई छोटी सी गलत बात होती है वो कहाँ तक पहुंच जाती है, अच्छी बात फैलती नहीं है। अब ये हमारा काम है, ठीक है, हम यूथ है ना, हम बड़े हो रहे हैं, हम किस लिए तालीम हासिल कर रहे हैं, हमारा काम है अच्छी चीज को प्रमोट करें, लोगों को उनके राइट्स के बारे में बताएं ताकि वो आ सकते हैं। इस तरह आप देखें बहुत सारे फैमिली केसेस होते हैं, किस तरह के मसाइल, लोगों की तलाक, औरतों की तलाक हो जाती है। अगर उनको अपना राइट पता हो तो वो खामन से जो है बहुत सारा कुछ ले सकती हैं। कुछ औरतें कहती हैं हम मजबूर हैं, हालांकि वो मजबूर नहीं होती। अगर आप उनको बैठ के समझाएं ना, बताएं ना कि आप अपने शोहर से ये ले सकती हैं, ठीक है, बेशक उसने आपको तलाक दे दी है, तो फिर वो देखना उसका कैसा मुकाबला करेगी। और मैं कहती हूँ कि अगर औरतों को इसके बारे में अवेयरनेस आ जाए ना, तो तलाक के ये जो मामलात है ना, इस वजह से भी बहुत कम हो जाएंगे, क्योंकि मर्द जब चीज वापस देने पे आता है ना, तो जरूर इस चीज से वो डरेगा। अगर हम मॉडर्न दौर में रह रहे हैं और हम सोशल मीडिया के दौर में रह रहे हैं, उसके बावजूद बेसिक लॉ और बेसिक जो कवानीन होते हैं, जो लोग हमारे जो अपने हकूक के बेसिक राइट्स है, वो क्यों नहीं पता है हमें? बेसिकली सोशल मीडिया अवेयरनेस बहुत ज्यादा जरूरी है। लाहौर में 3-4 वकला हैं जो इस चीज के हवाले से प्रॉपर सेटअप लेके चल रहे हैं, और बाकायदा ऑनलाइन बहुत सारे सोशल मीडिया चैनल भी मौजूद हैं। एक सर उमर मौजूद हैं। बेसिकली जब हम ला कर रहे थे यूनिवर्सिटी से, तो हम उनको काफी ज्यादा सुना करते थे, और वो बहुत अच्छे टीचर हैं। एक फीमेल भी हैं, बुशरा नाम है उनका, तो वो अच्छी फीमेल हैं। बेसिकली लॉ अवेयरनेस जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, और आजकल आपको पता है कि यूट्यूब मौजूद है। बेसिकली मैं खुद भी एक यूट्यूबर हूँ, मोर देन 10,000 सब्सक्राइबर हैं। थोड़ी बहुत हम उन प्लेटफॉर्म से अर्निंग भी करते हैं, लेकिन कोई खास उस तरह से नहीं होती। तो सोशल मीडिया अवेयरनेस हमारा हद तक जितना हो सके, मतलब मैं ये चाहता हूं कि डेली कुछ ना कुछ, एक वकील के पास अगर सोशल मीडिया है, वो सोशल मीडिया यूज कर रहा है, तो उसको कॉमन पब्लिक को, आम आवाम को जो है अवेयरनेस लाजमी देनी चाहिए। अभी जहां तक रही मेरी, सबसे पहले अपनी जात से स्टार्ट करना चाहिए, फिर पब्लिक में बात करनी चाहिए। तो जहां तक रही बात मेरी, तो मैं ये ट्राई करता हूं कि डेली हम कुछ ना कुछ, थोड़ा बहुत कानून जो है वो आम आवाम को बताएं। वो किसके जरिए बता सकते हैं? आज आप एक कमरे में, लेकिन आपके पास ये जो कैमरा है, इस कैमरे के जरिए आप वो पैगाम जो है बहुत सारे लोगों तक पहुंचा सकते हैं। तो हम इस कैमरे के जरिए कुछ ना कुछ जो कानून जो है वो हम जानते हैं। एक वकील जो होता है वो मरने तक भी कानून का स्टूडेंट ही होता है। वो रोज खुद भी कुछ नई चीज सीख रहा होता है, वो साथ साथ होती रहती है, और आस्ता आस्ता जो है वो जो चीज वो सीखता है वही चीज वो दूसरों को बताता है। कोई ये नहीं कह सकता कि मैं सारा लॉ जानता हूं। एक वकील भी है, वो रोज खुद भी नई चीज सीखता है, और जो चीज सीखता है वो आम आवाम को बताता है, ताकि सोशल मीडिया के जरिए जो है चीजों आवाम तक पहुंचे
کہ ان کے کیا رائٹس ہیں اور ان کے کیا ڈیوٹیز ہیں. رائٹس اینڈ ڈیوٹیز جو ہے وہ عام عوام کو پتہ ہوں گی. تو ایک عام عوام جو ہے, ہمارا جو کانسٹیٹیوشن بھی ہے 1973 کا, 1973 کا جو کانسٹیٹیوشن ہے, آپ نے سنا ہوگا کہ ریسنٹلی امائنڈمنٹ بھی ہوئی, 27 امائنڈمنٹ جو ہے وہ اس کانسٹیٹیوشن کے میں ہو چکی ہیں. وقت کے ساتھ ساتھ اس میں امائنڈمنٹ ہوتی رہتی ہیں, لیکن ہمارے ملک کا جو سیٹ اپ چل رہا ہے, جو عدلیہ کا سیٹ اپ چل رہا ہے اور جو پارلیمنٹ ہے, یہ ایک باقاعدہ آئین کے تحت ہی چل رہے ہیں. ہر کنٹری کا جو سیٹ اپ ہوتا ہے وہ ایک آئین کے تحت ہی چل رہا ہوتا ہے. تو بیسیکلی پارلیمنٹ کا اصل مقصد ہے قانون سازی کرنا. قانون تو پارلیمنٹ نے بنانے, عدلیہ نے تو اس کی تشریح کرنی ہے, اور باقی یہ جو آگے ادارے ہیں انہوں نے تو نافذ کرنے ہیں, جس میں پولیس آ گئی اور ادارے آگے. ہمارا اویئرنیس کی بات ہو رہی ہے, تو یہ سوشل میڈیا سے ہی ہمیں پتہ چلا خواتین کو کہ نکاح نامے میں جو لکھا ہوتا ہے اس کو پڑھنا ضروری ہے. دستخط کرنے سے پہلے اپنا نکاح نامہ پڑھیں, اپنے رائٹس کو پہچانیں کہ شادی قائم ہونے کی صورت میں آپ کے کیا رائٹس ہیں, ناچاکی کے بعد آپ کی کون کون سی چیزیں ہیں جن کو جو آپ کے لیے جاننا ضروری ہے. تو آپ اس بارے میں کیا کہتی ہیں؟ اچھا, میں یہاں پہ تو اب اگر میں بات کروں ہماری سوسائٹی کی, اگر لڑکی کا جس دن نکاح ہو رہا ہے نا, وہ کہے نا کہ پہلے مجھے یہ پڑھاؤ نکاح نامہ, اس کے اوپر کیا لکھا ہوا ہے, تو وہ وہاں پہ اس کو مار ڈالیں گے, کہیں گے تم پڑھ رہی ہو, تمہاری جرت کیسی ہوئی. یہ بھی ایک ہمارے پیرنٹس, میں کہتی ہوں جو بات غلط ہے وہ غلط ہے, پھر چاہے وہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے, ٹھیک ہے, غلط جو بات کر رہا ہے وہ غلط. اب ایک لڑکی اگر نکاح نامہ یا تو وہ پہلے پڑھ لے, اگر اس کو نہیں پتا وہ اس دن پڑھنا چاہتی ہے تو آپ اس سے روکتے ہیں ان کو, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ شادی کے ٹائم میں کہتی ہوں لڑکی کا نکاح نامہ پڑھنا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے, اور اس کو وہاں پہ رائٹ ہے. ایک کالم نمبر, نکاح نامے کے 6 کالمز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں کالم نمبر میرے خیال سے 4 کے 5 ہے, تو وہاں پہ باقاعدہ لکھی ہوئی ہیں شرائط. لڑکی جو چاہے وہاں پہ شرائط لکھوا سکتی ہے. اس پیج پہ پوری نہیں آ رہی, نیکسٹ پہ لکھے, یہ لڑکی کا رائٹ ہے. اب یہ آج کل آپ دیکھ رہی ہوں گی, ہم پڑھنے دیتے ہیں لڑکیوں کو, لڑکیوں نے میرا خیال نکاح نامے میں صرف ایک ہی جگہ دیکھی ہے جہاں پر لکھا ہوتا ہے دلہن کے دستخط, بس ان کو صرف وہی چیز نظر آتی ہے. میں اس بات میں کہتی ہوں کہ بہت زیادہ لڑکیوں کو جو ہے نا ضرور نکاح نامہ پڑھنا چاہیے. اس کے سوشل میڈیا پر میں اپنی طرف سے بھی لگاؤں گی, اور جب تک یہ بہت زیادہ اس کا فائدہ ہوتا ہے, آگے جا کے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں ہمیں ٹائم ٹو ٹائم سمجھ آتی ہیں, اس ٹائم نہیں آتی سمجھ. اس لیے میں کہتی ہوں بڑوں کو بھی نا اس چیز میں کمپرومائز کرنا چاہیے, اس کو برا نہیں ماننا چاہیے کہ لڑکی نے نکاح نامہ پڑھ لیا تو پتہ نہیں اس نے ہماری نافرمانی کر دی ہے. یہ بھی ایک غلط کانسیپٹ ہے. یہاں پہ ہمارے مائنڈس کی اگر بات, مائنڈ چینجنگ, ٹھیک ہے, بات آ جاتی ہے اسی طرح. تو اب ہمارے جو پرانے آباء و اجداد ہیں, ٹھیک ہے, جو پڑھے لکھے نہیں, اب ہم ان کو یہ بات نہیں سمجھا سکتے. ان کو اب ہم سمجھانے بیٹھیں گے, وہ کہیں گے تم لوگ بڑے آئے ہو, تم لوگوں نے بہت پڑھ لکھ لیا. تو پھر بندہ اس وجہ سے بھی نا مجبوری میں لڑکیاں خاموش ہو جاتی ہیں. لیکن پیرنٹس کو بھی میں یہ کہوں گی کہ یہ چیزیں جو ہے نا اس پہ آپ کمپرومائز کریں, بچوں کے ساتھ لڑکیوں کو پڑھائیں, وہ دیکھیں, وہ جانیں کہ آخر اس میں لکھا کیا ہے. آپ یہاں پہ میں کہتی ہوں 99.9% لڑکیوں نے جو نکاح ہوئے یہاں پہ پتہ ہی نہیں ہوگا اس کے اندر کیا ہے, وہ صرف انگوٹھا مار دیتی ہیں, سائن کر دیتی ہیں. تو یہ غلط چیز ہے. اس چیز کو بھی پروموٹ میں اپنی طرف سے کرتی ہوں, اور عوام سے بھی یہی کہتی ہوں کہ اس چیز کو پروموٹ کریں, اور گرلس کو نکاح نامہ ضرور ریڈ کر کے پھر سائن کرنی چاہیے. بات کرتے ہیں تھوڑی سی ہیراسمنٹ اور ریپ کیسز کے بارے میں. یہ ایک سیکرٹ ہوتا ہے کلائنٹ اور لائر کے بیچ میں, لیکن ایسے کیسز میں دیکھا جاتا ہے کہ بات ابھی وہاں پر شروع ہوئی نہیں ہوتی کہ پورے شہر میں گھوم رہی ہوتی ہے. پرائیویسی نہیں رہتی ہے, رسپیکٹ ہوتی ہے خاتون کی, ٹھیک ہے, لیکن جب پورے شہر میں بات پھیل رہی ہے تو ایسی خواتین پھر عدالتوں کا رخ نہیں کرتی ہیں, کیونکہ وہ اپنی رسپیکٹ کے اوپر تو کبھی بھی کمپرومائز نہیں کریں گے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس چیز کو کس طریقے سے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ آیا اس کے لیے کوئی لا ہے؟ ضرور. سب سے پہلے کہ لا موجود ہے پراپر, کہ جو وکیل اور کلائنٹ کی بات ہے وہ کوئی تیسرا جو ہے وہ نہیں پوچھ سکتا وکیل سے کہ آپ دونوں کے درمیان کیا کنزرویشن ہوئی ہے. دوسری چیز کہ آپ نے بات کی ریپ کے حوالے سے, ان چیزوں کے حوالے سے, تو اس میں سب سے امپارٹنٹ چیز جو ہے فیمیل اویئرنیس. اگین میں کہوں گا کہ یہاں پہ بہت زیادہ ضروری ہے, اور ایسی سچویشن آ جاتی ہے تو اس میں ہمارے معاشرے میں جو اصل چیز ہے وہ عزت کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ فیمیل کی عزت جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. ایک عام سوسائٹی ہے, کوئی گھر ہے, اس میں اگر کوئی ایسی سچویشن ہوتی ہے تو ان کی گھر والوں کی بھی ٹرائی ہوتی ہے کہ کہیں یہ کیس ہائی لائٹ نہ ہو جائے, یہ میڈیا تک نہ پہنچ پائے, کیونکہ ایک گھر کی عزت ہوتی ہے, اور گھر کی عزت میں اگر وہ عدالتوں میں جائیں گی تو وہ اس طرح سے سیکرٹ نہیں رہ سکے گا. حالانکہ عدالت جو کہتی ہے کہ اگر وہ کیس انڈر ٹرائل ہے تو اس کو کہیں پہ بھی, میڈیا پہ بھی یا کہیں پہ بھی جو ہے وہ نہیں دکھایا جا سکتا. تو
फीमेल्स अगर ये चाहती हैं कि हमारे साथ कोई ऐसी हरकत हुई है तो अदालत का फैमिली कोर्ट का बाकायदा वो जा सकती हैं और अपने केस को वहां पे डिफेंड कर सकती है। डिफेंड अगर वो खुद वकील हैं खुद कर सकती हैं, अगर वो खुद वकील नहीं है इन पर्सन फिर भी कर सकती हैं। इन पर्सन आप जजेस के साथ पेश हो, जजेस को अपनी बात बताएं और बाकायदा अदालती सीक्रेट के जरिए वो आपका केस चलेगा और अदालत जो है फैमिली कोर्ट के जो जजेस होते हैं वो बाकायदा रेमेडी फ्राहम करते हैं और फीमेल को काफी ज्यादा रेमेडीज जो है फैमिली कोर्ट जो है वो प्रोवाइड करती है। तो इसी तरह ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है तो बाकायदा जो है वो फीमेल को अदालत का रुख करना चाहिए और वहां से जो है वो रेमेडी क्लेम करनी चाहिए और ताकि जो है जब तक सजाएं नहीं होंगी माशरे में जराइम खत्म नहीं हो सकेंगी। इसमें मैं ऐड अगर करूं तो ये जो है ना आप कह रही हैं क्लाइंट और वकील की जो बात होती है वो क्लाइंट और वकील की जो बात होती है वो वहां से लीक नहीं होती, आसपास के लोगों से होती है। कोई चढ़ा देता है, ठीक है, उधर से फैलती है। वकील कभी भी अपने क्लाइंट की बात जो सीक्रेट होता है किसी को नहीं बताता, कभी भी नहीं होता। और अदालतें तो बिल्कुल भी नहीं बात को निकालती। पिक्चर्स बनाना यहाँ पे अलाउ नहीं, हम वीडियो नहीं बना सकते, हम वकला को नहीं अलाउ। तो हाँ, एक वकील जिसको पता है वो कैसे अपने क्लाइंट की बात जो है बाहर कर सकता है। आसपास के, मैं तो कहूंगी आसपास के लोग ही फैलाते हैं और कोई भी नहीं फैलाता। अगर आप इसको सीक्रेटली चलाए ना तो बिल्कुल पता ही नहीं चलता। इधर हजारों ऐसे केसेस होंगे जो आप कहेंगे कि ये केस भी हुआ है, इसकी तो बात ही नहीं है, पता ही नहीं है। तो ये खुद ही आसपास के लोग फैलाते हैं, इसमें अदालत वकील का कोई ऐसा नहीं होता। ख्वातीन की बात हो रही है, तहफ़्फ़ुज़ात होते हैं उनके। एक तो हमने ये बात की प्राइवेसी के बारे में, दूसरा एक ऐसी औरत है जो कि ओवैसी खर्चे के केसेस होते हैं, कस्टडी के केसेस होते हैं, लेकिन अगर एक ऐसी औरत है जो कि फीस अफोर्ड नहीं कर सकती है, तो आप लोग इस हवाले से किस तरीके की इमदाद देते हैं उन खवातीन को? बेसिकली मैं अपना अगर पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो एक हेबियस पिटीशन जो है हमने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में यहाँ मीरपुर में दायर की थी। वो फीमेल लॉयर हमारे पास आए, फीमेल जो है वो हमारे पास आई और आके कहने लगी कि हमारे बच्चे जो हैं वो मेरे बच्चे हैं बेसिकली, ठीक है, और हस्बैंड उठा के लेके गया। हालांकि बच्चे उसके हैं, दोनों में जुदाई भी नहीं हुई और हस्बैंड लेके गया है। हस्बैंड अभी वो चाहती है कि मैं इनकी तरबियत हस्बैंड से बेहतर कर सकती हूँ और हस्बैंड मुझसे जबरदस्ती मेरे बच्चे ले गया। बेशक चाहे वो हस्बैंड है, चाहे वो उसका दादा है, दादी है, कोई भी लेके गया। हमने अदालत में पिटीशन दायर की, इसके बच्चे जो है वो इसके हवाले किए जाएं, ये हस्बैंड से बेहतर तरबियत कर सकती है। हस्बैंड जो है वो नशा करता है और अगर हस्बैंड के पास बच्चे रहेंगे तो हस्बैंड की उस तरह से तालीम और तरबियत बेहतर नहीं हो सकेगी। सच्ची बात है, हमने जो फोटो कॉपीज होते हैं, जो कंपोजिंग होती हैं, उनके चार्जेस भी नहीं उनसे लिए। हमने कहा कि अगर इन केस बच्चे आपको मिल जाते हैं तो आपको जो भी दिल हो आप जो है फीस अगर देती हैं तो दे दें। सबसे पहला हमारा काम है आपको अदालत से दाद रसी लेके देना और अदालत ने बाकायदा ऑर्डर किया और वो बच्चे जो है वो एक दिन में, आप कहती हैं कानून जो है, एक दिन वो हमारे पास आई, दूसरे दिन अदालत ने जो है वो एसएचओ को नोटिस किया, एक उसके हस्बैंड को नोटिस किया, दूसरे दिन एसएचओ जो है उन्होंने बच्चे पेश किए अदालत में, अदालत ने वहीं से उसी टाइम ऑर्डर दिया और बच्चे जो है उसी टाइम जो है हवाले किए। इनको बोला जाता है समरी ट्रायल। बहुत सारे ऐसी केसेस हैं जो बहुत शॉर्ट नौयत में अदालत जो है वो सॉल्व कर लेती है। बहुत सारी कस्टडी के ऐसे केसेस हैं, आपने कस्टडी का जिक्र किया कि अदालत जो है वो 2-3 दिन में बच्चे माँ या बाप के हवाले कर देती है। कोर्ट फीस तो इस तरह कोर्ट भी माफ कर देती है, ऐसा तो कुछ बिल्कुल भी नहीं है कि अगर कोई फीस अफोर्ड नहीं कर सकता तो उससे जबरदस्ती वकील भी लेते हैं और कोर्ट भी लेती है। एक कोर्ट फीस भी होती है ना, अगर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता तो हम दावे में लिखते होते हैं कि फीस माफ हो जाती है कोर्ट से। और वकीलों के बारे में बहुत सारी सोसाइटी में गलत बातें हैं, बहुत सारी गलत बातें, ऐसा नहीं है। अब मेरे सर ही और बहुत सारे सर अगर जो मैंने देखे हैं ना, अगर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता उससे बहुत ज्यादा कंपनसेट करते हैं, नहीं लेते पैसे, सिर्फ उससे जो फोटो कॉपियां करवानी होती है वो लेते हैं। अगर कोई वो नहीं दे सकता ना तो वो भी हम खुद से करवाते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है, ये भी गलत है कि वकील इतने पैसे लेते हैं, लूटते हैं, ये गलत रूमर्स ऐसे ही फैलाए हुए लोगों ने। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो जिनका वास्ता पड़ा है ना वकीलों से, अच्छे वकीलों से। और बाकी लूप होल्स की बात की जाए तो हर फील्ड में होते हैं, ठीक है, हर तरह के लोग होते हैं। मैं ये भी नहीं कहूंगी कि बिल्कुल ही सब कुछ अच्छा है, हर बात होती है, हर चीज होती है, लेकिन बहुत ज्यादा कंपनसेट करते हैं, समझते हैं क्लाइंट की मजबूरी को, उससे फीस नहीं लेते, ऐसे भी होते हैं। तो ये गलत। मैं ना
मेरे नॉलेज के मुताबिक, अगर मैं गलत हुई तो मुझे सही कीजिएगा, मीरपुर डिस्ट्रिक्ट बार में 1000 प्लस लॉयर्स हैं, ऐसा ही है? जी और उसमें भी फीमेल्स लॉयर्स 100 के करीब ही हैं. इसकी क्या वजह है? इसकी वजह कुछ लोग खुद आगे नहीं आते. यहाँ पे मैं अगर कहूँ ना कि बार की वजह से, तो ऐसी कोई बात नहीं है. यहाँ पे हमारे जो प्रोफेशनल वकला होते हैं सारे, हालांकि वो हमें बहुत ज्यादा मोटिवेट करते हैं, प्रमोट करते हैं कि लड़कियों को लॉ में आगे आना चाहिए. मर्दों की तादाद बराबर नहीं, लेकिन कम से कम तो साथ होनी चाहिए. अब इस्लामाबाद में आप देखें काफी खवातीन आ गई हैं. इसके लिए बहुत सारी गर्ल्स, अब हम लोगों ने जब लॉ किया क्लास में 100 से ऊपर तादाद होती है, ठीक है. 50 प्लस अगर गर्ल्स हैं तो उसमें से प्रैक्टिस कितनी कर रही होती है? 15-20, ठीक है. वो भी कुछ टाइम प्रैक्टिस करती हैं, फिर शादी हो जाती है, फिर क्विट कर देती हैं. कुछ के फैमिलीज इश्यूज होते हैं, फैमिली वाले साथ नहीं देते, वो छुड़वा देते हैं कि सोसाइटी में माहौल नहीं अच्छा, ये वो बहुत बड़ी एक ये इसके पीछे भी डिबेट है. तो यहाँ पे कचहरी में ऐसा कोई नहीं है, आपको नहीं कहा जाता. इसके लिए भी मैं यही कहूंगी कि आपको अवेयरनेस होना जरूरी है, ठीक है. आपके पेरेंट्स को, आपकी फैमिली को पता होना चाहिए कि लॉ क्या है. लड़की अगर बैठ रही है ना उधर मर्दों में चल रही है, तो इसका मतलब उसका करैक्टर खराब नहीं है. यहाँ पे तो ऐसी बातें करने लग जाते हैं ना मर्दों के साथ. लेकिन आप किसी भी फील्ड को उठा के देख लें, हर फील्ड में मेल भी हैं, फीमेल्स भी हैं, लेकिन सोसाइटी में ज्यादा वकालत ही क्यों? वकालत ही पे बात करते हैं ना, क्योंकि यहाँ पे आप देखें कचहरी में ज्यादा मर्द होते हैं, ठीक है, और कम खवातीन होती हैं. इसलिए ये भी लोगों ने ना एक अपना माइंड बनाया हुआ है. हमें बहुत सारी चीजों में हम ही देखें, अब हम बड़े हो रहे हैं ना, हमें ही पहले अपना माइंड चेंज करना पड़ेगा, फिर हम आने वाली नस्लों का आस्ता आस्ता माइंड चेंज करेंगे कि ऐसा नहीं है, आप लॉ में आगे आए, गर्ल्स को लॉ में आगे आना चाहिए, ठीक है. हमारे लिए तो बहुत ज्यादा इसमें जो है ना फायदा है. आगे हमारे लिए इतनी इसमें फायदे हैं ना, हम आगे जा सकते हैं. जुडिशरी में अब तो सीट्स, पहले इस तरह होता था ना कि सीट खाली होती थी तो किसी मेल को लगा देते थे. अब फीमेल की सीट खाली रहेगी जब तक वहां पे कोई फीमेल नहीं आएगी, ठीक है. जुडिशरी में हमारे बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं. इसलिए गर्ल्स को अवेयरनेस इस चीज की होनी चाहिए कि आप लॉ में आए, आगे पढ़ें, मेहनत करें, तो आपके लिए आगे बहुत सारे फायदे हैं. जैसे एक खातून अगर कभी हॉस्पिटल जाती है तो उसकी कोशिश होती है कि वो किसी फीमेल डॉक्टर के पास ही जाए, ठीक है. तो अगर अदालत की तरफ जाते हैं तो वहां पर भी तो ये डिमांड हो सकती है ना कि वो किसी फीमेल लॉयर के पास ही जाए. ऐसे ही है. फैमिली केसेस में अब देखिए बहुत सारी खवातीन इस तरह होती हैं जो कहती है कि हम मेल से नहीं कर सकते, फीमेल से. तो यही है ना, अपना अपना भी ओपिनियन होता है. आना चाहिए गर्ल्स को आगे. काफी अब आस्ता आस्ता तादाद बढ़ रही है. लेकिन हर फील्ड में चैलेंजेस होते हैं, मुश्किलात होती है. कचहरी में फीमेल लॉयर्स की क्या मुश्किलात होती हैं? मुश्किलात देखें, हमारी फील्ड में ना एक ये है कि नो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, ठीक है. हम यहाँ पे ही शी का वर्ड नहीं यूज करते. हमारे लॉ में पता है एक वर्ड यूज हुआ है ही. हर बुक में लिखा होगा ही. अब हमने समझना है उसका मतलब शी भी है. अब हम यहाँ पे कचहरी में आ गए ना, हमने ये नहीं सोचना मर्द है तो ये है, इस तरह शर्माने वाला काम नहीं होता, ठीक है. जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हमने करनी ही नहीं है, तब हम यहाँ पे चल सकते हैं, तब हम काम कर सकते हैं. अगर लड़कियां यहाँ पे हेसिटेशन फील करेंगी, शर्माना शुरू कर देंगी, फलाने ने मुझे देख लिया, उसने मुझे ये कह दिया, एक वकील लड़की ही ये बात करेगी तो फिर दूसरों का क्या बनेगा, ठीक है. ये मैं कहती हूँ खुद में गुर होना चाहिए. आपकी चाल ऐसी होनी चाहिए, आपकी निगाहें ऐसी होनी चाहिए कि किसी को जरूरत ना हो ऐसा करने की. और अल्हम्दुलिल्लाह हमारा प्रोफेशन ऐसा ही है, कोई जरूरत नहीं करता वकीलों की तरफ देखने का, ठीक है. ऐसा नहीं है. तो ये खुद ही पता होना चाहिए, खुद ही अवेयरनेस होनी चाहिए. ना क्विट किया करें गर्ल्स. पता नहीं क्यों क्विट कर देती है, मुझे समझ नहीं आती. पता नहीं क्या वजूहत होती हैं. कुछ के फैमिली बैकग्राउंड के भी इश्यूज होते हैं. लेकिन मैं तो यही कहूंगी कि आगे आना चाहिए. ये बहुत अच्छी फील्ड है, हमारे लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज होती है जिससे हम बहुत ज्यादा आगे जा सकते हैं. नुमान एंड सुमैरा, बहुत ज्यादा खुशी हुई आज आप आए रेडियो आजाद कश्मीर के स्टूडियो में. बहुत मालूमाती बातें हुई और बहुत कुछ सीखने को भी मिला. एंड पे मैं चाहूंगी कि जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, आप उनके लिए कोई मैसेज दे ह्यूमन राइट्स के हवाले से, जो भी आप बात करना चाहें. मैसेज में सिर्फ ये देना चाहता हूँ कि अवेयरनेस जो है, सोसाइटी अवेयरनेस जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है. पर्सनल अवेयरनेस जो है बहुत ज्यादा जरूरी है. इन पर्सन अगर बात की जाए तो आपको खुद जो है वो कानून का थोड़ा बहुत इल्म होना चाहिए. आजकल चैट जीपीटी है, दौर बहुत जदीद आ गया, अपडेटेड दौर हो गया. आपके साथ अगर कहीं भी रॉन्ग होता है तो आप उसकी रेमेडी कैसे लेनी है, आप थ्रू चैट जीपीटी पूछ सकते हैं कि मैं ये रेमेडी जो है वो कैसे ले सकता हूँ और कहाँ से ले सकता हूँ. तो थ्रू सोशल मीडिया जो है आपको बहुत सारी चीजें जब पता चल जाएंगी तो आप फिजिकल तौर पर अपनी मुतलका कचहरी में, मुतलका अदालत में जाके वो कानून से वो दादरसी हासिल कर सकते हैं. बेशक वो सिविल दादरसी है, क्रिमिनल दादरसी है, फैमिली दादरसी है या टैक्सेस के हवाले से कोई भी बात है.
تو آپ کو سوشل میڈیا اویئرنیس جو ہے وہ بہت زیادہ ضروری ہے. اور آپ کو اگر کہیں بھی رانگ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ ان پرسن جو ہے اس چیز کو بہت زیادہ سرچ کریں, اس کے بارے میں نالج اکٹھا کریں. سب سے پہلے آپ کو پرسنل نالج ہونا چاہیے کہ جو ریمیڈی مجھے ملنی ہے قانون اس کے بارے میں کیا کہتا ہے. تو وہ قانون آپ کو خود بھی جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. جب آپ کو اس قانون کا خود پتا ہوگا کہ میرے ساتھ یہ رانگ ہوا ہے اور اس رانگ کے بارے میں قانون کیا کہتا ہے, تو آپ کے لیے بہت ساری چیزیں جو ہے آسان ہو جائیں گی. سمیرا آپ کیا کہیں گی؟ میں یہ میسج دینا چاہوں گی کہ ہمیں بیسک رائٹس کا ایٹ لیسٹ ضرور پتا ہونا چاہیے, ٹھیک ہے, اس کی اویئرنیس ہونی چاہیے. ہماری فیلڈ کے لوگ ہیں وکلا, ٹھیک ہے, تھوڑی بہت جو آپ کو جو رائٹس بتائیں, جو لوگ ملے ان کو بیسک رائٹس بتائیں, اپنے آس پاس کے لوگوں کو بتائیں کہ آپ کے رائٹس کیا ہیں, تاکہ آپ بول سکیں, آپ اٹھ سکیں, ٹھیک ہے. بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا, وہ بیٹھتے ہیں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے, جبکہ ایسا نہیں ہے, بہت کچھ کر سکتے ہیں, بس ان کو اویئرنیس نہیں ہوتی. میں کہوں گی کہ پلیز غلط چیزوں کو پھیلانے کے بجائے کوئی اچھی بات پھیلائیں, ٹھیک ہے, تاکہ جس سے فائدہ ہو, تاکہ ہماری آنے والی نسلوں کو فائدہ ہو. آج کل ہم کیا کر رہے ہیں, غلط بات کو اتنا پھیلا دیتے ہیں, اچھی بات کو نہیں پھیلاتے. تو میری ایج کے جو لوگ ہیں, ہم جو یوتھ ہیں آج کل, پلیز آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اچھی باتوں کو پھیلائیں, اچھی چیزوں کو پروموٹ کریں, تاکہ ہماری آنے والی نسلیں بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تھینک یو سو مچ, تھینک یو. جی ویورز, نعمان اور سمیرا ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود تھے. آئی ایم شیور کہ اس پوڈ کاسٹ سے آپ سب کو بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. اس کے ساتھ ہی اپنی ہوسٹ حفصہ سید کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.